ملکہ کوہسار مری کا برف باری کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا۔ ہر طرف برف کی سفید چادر بچھی ہوئی ہے۔ سیاحوں کی بڑی تعداد مال روڈ سمیت دیگر پوائنٹس پر برف باری سے لطف اٹھاتی اور سیلفیاں بناتی رہی۔ پارا چنار اور گردونما میں بھی ہر طرف سفیدی کا راج ہے۔ مقامی لوگ انگیٹھیاں جلا کر سردی کی شدت دور کرتے دکھائی دیے۔ برف باری سے گلگت شہر کی رونقیں بھی دوبالا ہو گئیں۔ بچے برف کے مجسمے بنا کر موسم کا لطف اٹھاتے رہے۔ گلگت میں برف باری کے باعث کئی سڑکیں بھی بند ہو گئیں۔ مانسہرا سمیت دیگر مقامات پر بھی برف باری کے بعد رابطہ سڑکیں بند ہو گئیں اور لوگ گاڑیوں کو دھکے لگاتے دکھائی دیے۔ نتھیا گلی اور ایوبیا میں بھی برف باری کے باعث سیاح پھنس کر رہ گئے۔ سڑک پر پھسلن کے باعث کئی گاڑیاں ٹکرا گئیں۔ سیاحوں نے بند راستے کھولنے کے لیے انتظامیہ سے اقدامات کی اپیل کی ہے۔ سوات سمیت مالاکنڈ ڈویژن کے مختلف اضلاع میں بھی برف باری سے موسم اوسم ہو گیا۔ ادھر ناروال اور میاں والی سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بارش کے بعد سردی کی شدت بڑھ گئی۔